Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our course, Understand Quran and Salah, the easy way. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazareen, aao Quran aur namaz samjhein is program ke liye, 7th sabak ke liye aapka istiqbal hai. Isme hum seekhne ki dua seekhenge aur seekhne ke kuch tareeqe bhi aur phir grammar bhi aur 8 aise alfaz, naye alfaz jo Quran Kareem mein 1295 baar aaye hain. Humne pichle sabak mein seekha ki Quran Kareem samajhna aasan hai. Walaqad yassana al-Quran lidhikr. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آسان کیا قرآن کو, البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ قرآن کریم کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. سارے علماء کرام کا متفقہ فیصلہ ہے قرآن کریم کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. جیسے کہ ہم نے اردو شعر کی مثال دی تھی آپ کو کہ کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے, ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے. اس شعر کا آپ ترجمہ نہیں کر سکتے. جب ایک انسانی کلام کا ترجمہ نہیں ہو سکتا تو اللہ کے کلام کا ترجمہ کیسے ہوگا. تو بات صرف ترجمے کی نہیں ہے, جو پاور ہے, جو وولٹیج ہے, جو اللہ تعالیٰ کا کلام میں جو اثر ہے, وہ اثر ترجمہ اس کا ہو ہی نہیں سکتا. جیسا اللہ تعالیٰ کہتا ہے ویسا کوئی نہیں کہہ سکتا. اور جو اثر اللہ کے کلام میں ہے وہ اثر کسی کے کلام میں نہیں. اور ترجمہ انسانی کلام ہے اور عربی قرآن اللہ کا کلام ہے. ترجمے میں میسج ہے اور ترجمے ہی سے سیکھیں گے ہم, لیکن ترجمہ منزل نہیں ہے. ہم کو عربی قرآن سمجھنا ہے ترجمے ہی کے ذریعے سے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ نہ صرف قرآن آسان ہے بلکہ بہترین کام ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم, تم میں سے بہترین وہ ہے, من تعلم القرآن, سیکھے قرآن کو, وعلم, اور سکھائے اس کو. اور پچھلی بار ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب ہم کو سیکھنا ہے تو سب سے پہلی چیز نیت صحیح کرنا ہے. اس لیے کہ انما الاعمال بالنیات. انما کا مطلب کیا ہے؟ بس یا صرف. ان کا مطلب کیا ہے؟ اگر, انشاءاللہ. انہ کا مطلب بے شک, ان اللہ مع الصابرین. اور انما یعنی بس یا صرف. انما الاعمال بالنیات, اعمال تو بس نیتوں پر ہیں. تو اب ہم دیکھیں گے کہ تیاری کا بہترین طریقہ کیا ہے. نمبر ایک, بار بار دعا کرنا ہے. نمبر دو, سارے وسائل کا استعمال کرنا ہے. نمبر تین, مسابقت کا جذبہ, کمپٹیشن کے جذبے کے ساتھ کرنا ہے. تو دعا کیا ہے؟ وہ دعا ہے ربی زدنی علما. ربی, ربی کا مطلب ہے اے میرے رب. ربی کا مطلب ہے اے میرے رب. رب یعنی, جیسا ہم نے اس سے پہلے کہا کہ اگر میرا رب ہے تو نہ صرف اس نے اس دنیا کا سارا رہنے کا انتظام کیا بلکہ جسم کے اندر بھی کروڑوں خلیوں کو, ہزار کروڑ خلیوں کو پل پل پال رہا ہے, ذرے ذرے کو پال رہا ہے. وہ میرا رب. ربی زدنی. زد کا مطلب ہے زیادہ کر. زد مطلب زیادہ کر, نی مجھ کو. زد مطلب زیادہ کر, نی مجھ کو. علما علم میں. علما علم میں. ربی زدنی علما. کیسے پڑھیں گے اس کو؟ پہلے تو اس بات کو سمجھیے کہ یہ دعا اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائی, بالخصوص قرآن کو یاد رکھنے اور سیکھنے کے لیے. کہ سورۃ طہٰ میں ہے, ولا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضى الیک وحیہ وقل رب زدنی علما. تو ہم کو چاہیے کہ اس دعا کو کثرت سے پڑھیں. اچھا, کیسے پڑھیں؟ آپ نے دیکھا ہے ایک شخص جس کا کل آپریشن ہونے والا ہے, اوپن ہارٹ سرجری کا, اگر خدا نہ خواستہ, تو کیسے دعا کرے گا؟ دل سے دعا کرے گا, اے اللہ مجھے شفا دے. تو ایسی تڑپ سے دعا کرنا, ایسا نہیں منہ سے رب زدنی علما رب زدنی علما, ایسا نہیں. دل سے کہ اے اللہ میں جاہل ہوں, اس جہالت کے مرض سے شفا دے. اور کیا وہ ایک بار دعا کرے گا؟ نہیں, بار بار دعا کرے گا, بار بار دعا کرے گا, تڑپ سے, شدت سے دعا کرے گا. تو ہم بھی جو ہے تڑپ سے اور شدت سے دعا کریں. اور دعا کے ساتھ ساتھ, دعا کے ساتھ ساتھ, صرف دعا کرنے سے نہیں, جیسا اس سے پہلے بھی ہم نے کہا کہ اگر ایک اسٹوڈنٹ ہو صرف دعا کر رہا ہے تڑپ کے, رو رو کے کہ اللہ مجھے ایگزام میں کامیاب کر, لیکن نہ کتاب کھولتا ہے نہ اسکول جاتا ہے, تو آپ کہیں گے یہ دعا سنسیئر دعا نہیں ہے. تو ہم کو بھی پوری کوشش کرنا چاہیے کہ قرآن اس دن کھولیں,
اس وقت کھولیں، اس دن کے لیے کھولیں، اس ہفتے کے لیے کھولیں، آپ اسٹڈی کریں، صرف دعا کے ساتھ کام نہیں ہوگا، صرف دعا سے عمل بھی کرنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ کی مدد بھی مانگنی ہے. ربی زدنی علما، اے رب میرے زیادہ کر مجھے علم میں. کس لیے چاہیے؟ اور سب سے اہم علم کون سا علم ہے؟ قرآن کا علم ہے. کس لیے زیادہ چاہیے؟ تاکہ ہم عمل کریں، دوسروں کو پہنچائیں. ربی زدنی علما، ترجمہ کیجئے، ربی اے میرے رب، زد زیادہ کر، نی مجھے، یاد رکھیے زد کا مطلب زیادہ کر، نی مجھے، زدنی زیادہ کر مجھے علما، علم. رب زدنی علما، اے میرے رب زیادہ کر مجھے علم. یہ تو ہوئی پہلی بات، ٹھیک ہے کہ دعا کرنا ہے. اچھا، دوسرا پوائنٹ جو اللہ تعالیٰ نے پہلی وحی میں کہا، اس کا ذکر یہاں پر ہے، الذی علم بالقلم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس نے سکھایا قلم سے. الذی کا مطلب ہے جو یا جس نے، الذی کا مطلب جو یا جس، وہ جو یا جس، ٹھیک ہے. اور قرآن میں 300 بار آیا تقریبا، تو یاد رکھیے الذی یعنی وہ جو یا جس نے. علما اس سے پہلے، اچھا الذی کی جمع الذینہ ہے، اس سے پہلے ہم نے سیکھا تھا صراط الذین انعمت علیہم، تو الذی یعنی وہ جو، الذینہ وہ سب جو، ٹھیک ہے، الذی یعنی وہ جو، الذینہ وہ سب جو. علما اور تعلم ہم نے سیکھا تھا، خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تعلم سیکھے، علما سکھائے، تعلم سیکھے، علما سکھائے. تو الذی علما جس نے سکھایا، اللہ تعالیٰ نے سکھایا، بالقلم، بالقلم یعنی قلم سے، بسمی نام سے، بسم اللہ اللہ کے نام سے، بالقلم قلم سے، ٹھیک ہے، جس نے سکھایا قلم سے. اللہ تعالیٰ نے پہلی وحی میں کہا کہ اس نے تعلیم دی، سکھایا قلم سے. اللہ تعالیٰ نے یہ کہا تو فوری ہم کو قلم اٹھا لانا ہے کہ اللہ یہ میرا قلم ہے، اللہ تعالیٰ نے سکھایا تو فوری مجھے قلم اٹھا لینا ہے کہ اے اللہ مجھے سکھائیے، میں قلم اٹھاتا ہوں. اس سے پہلے بھی آپ نے اس قلم سے ہزاروں لاکھوں الفاظ سیکھے ہوں گے، ہزاروں لاکھوں الفاظ لکھے ہوں گے اس قلم سے، لیکن اب عربی قرآن سیکھنے کے لیے اس قلم کو اٹھائیے اور اس قلم سے عربی قرآن سیکھنے کے لیے کام کیجئے. کہاں لکھیں گے قلم اٹھائیں؟ تو کاپی بنائیے. کہاں سے لکھیں گے؟ کتاب لائیے اور لکھنے کو معمول بنائیے، ٹھیک ہے. اور آج سے عہد کیجئے کہ قرآن سیکھنے کے لیے کبھی سستی نہیں کریں گے، محنت کریں گے، لاپرواہی اور سستی سے نہیں، شوق سے کریں گے. تو یہ اور کتنی عجیب بات ہے کہ اس امت میں سب سے کم علم اگر ہے تو وہ قرآن کا علم ہے. تو خود بھی سیکھنا ہے اور دوسروں کو بھی سکھانا ہے. ترجمہ کیجئے، الذی جس نے علم سکھایا، بالقلم قلم سے، پھر سے الذی جس نے علم سکھایا، بالقلم قلم سے. تیسری بات وہ ہے، ہم نے سیکھا کہ دعا کرنا ہے، پہلے تو نیت صحیح کرنا ہے سب سے اہم بات، اس کا دعا کرنا ہے، اس کے بعد قلم، قلم جب اٹھا رہے ہیں آپ تو کاپی بھی چاہیے، کاپی اٹھا رہے ہیں تو کہاں سے لکھیں گے؟ کتاب بھی چاہیے. تو قلم، کتاب، کاپی، یعنی یہ چیزیں ہونی چاہیے قرآن سیکھنے کے لیے. اس کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، ہوم ورکس کریں، اس کورس میں بھی ہوم ورکس ہیں، کوئزز ہیں، آپ ڈاؤن لوڈ کریں اور اس پر کام کریں. جب تک یہ نہیں ہوگا نہیں سیکھیں گے ہم، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب کہا الذی علم بالقلم، ابھی ہم نے سیکھا کہ الذی علم بالقلم، جب اللہ تعالیٰ نے کہا اس نے قلم سے سکھایا، تو ہم قلم کو چھوڑ کر کیسے سیکھیں گے؟ وہ سیکھنا پرفیکٹ نہیں ہوگا، وہ سیکھنا آنیسٹلی پرفیکٹ نہیں ہوگا، تھوڑی دیر آگے بڑھیں گے، لیکن اگر آپ کو اچھا سیکھنا ہے اور ضرور سیکھنا ہے تو انشاءاللہ آپ اس کو قلم کے ذریعے سیکھیں گے تو بہت اچھا سیکھیں گے. تو یعنی مینٹین کرنا آپ کو، کوئزز وغیرہ سب کرنے. تیسری بات ہے، ایکم احسن عملہ، کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں؟ ایکم، کون تم میں سے، ایو یعنی کون، کون سا، ایکم کون تم میں سے، خیرکم بہترین تم میں سے، خیرکم تھا بہترین تم میں سے، ایکم کون تم میں سے، احسن بہتر ہوگا. دیکھیے کبیر کا مطلب ہے بڑا، اکبر زیادہ بڑا،
صغیر چھوٹا، اصغر زیادہ چھوٹا، حسن یعنی اچھا، احسن زیادہ اچھا، قرآن میں یہ تقریباً 43 بار آئے ہیں، حسن یعنی اچھا، حسن کی مؤنث حسنہ ہے، حسن اچھا، احسن زیادہ اچھا، بہتر، بہتر ہوگا، عمل عمل میں، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا عمل کی جمع اعمال ہے اور اردو کا لفظ ہے ویسے عمل، عمل عمل میں، ایوکم احسن عملا، کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں؟ کیا مطلب ہے؟ یعنی اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز پڑھتے ہوئے کون اچھا، گھر میں ہے تو گھروں میں کون اچھا، آفس میں ہے تو آفس میں کون اچھا، انفرادی کاموں میں کون اچھا ہے، نماز، روزہ، ذکر، سب میں، اور اجتماعی کاموں میں، امت کی اصلاح میں، دعوت میں، امر بالمعروف نہیں عن المنکر، شہادت حق، اعلی کلمت اللہ، یہ سب میں کون اچھا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پاس کمپٹیشن یہ نہیں ہے کہ کون کافر ہے اور کون مسلم ہے، بلکہ کمپٹیشن اس بات کا ہے کہ کون اچھا مسلم ہے، یہ کمپٹیشن ہے. اور یہاں ہم کہیں گے اس کلاس میں یا اس وقت جو دیکھ رہے ہیں یا جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان میں کون اچھا، اللہ تعالیٰ کے لیے کمپٹیشن کیجئے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اس کے لیے آپ کو بہترین طور پر سیکھنا ہے. تو پریکٹس کیجئے، ایوکم کون تم میں سے، احسن بہتر ہوگا عمل عمل میں، پھر سے ایوکم کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عمل عمل میں، ایوکم احسن عملا کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. تو دیکھیے ہم نے مسابقت کا جذبہ جو ہے پیدا کرنا ہے قرآن سیکھنے کے لیے، ایسا نہیں کہ وقت مل گیا اور کچھ بچ گیا تو اس میں کام کیا، جس دن کوئی دوسری مصروفیت آ گئی، ذرا سا بہانہ آ گیا اس کو ٹھوکر مار دی، اس کو ہٹا دیا، ایسا تھرڈ کلاس ٹریٹمنٹ استغفر اللہ قرآن کو مت کیجیے. قرآن کی کلاس تو پلر والی ہونا، وہ جم گئی تو جم گئی، اس کے لیے کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، جہاں تک ہو سکے اس کے لیے کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے نیت کر لی، انما العمل بالنیات، اس لیے کہ اعمال سارے نیتوں پر ہیں. دعا کر لی، رب زدنی علما، اے رب زیادہ کر مجھے علم، اور سب سے اہم علم قرآن کا علم ہے. اور قلم اٹھا لیا، الذی علم بالقلم، اس نے قلم سے سکھایا، تو قلم اٹھایا، کاپی اٹھائی، کتاب اٹھا لی، اور سارے کوئزز کا انشاءاللہ اب اہتمام کریں گے. www.understandquran.com سے آپ ساری چیزیں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ان کوئزز کو آپ ضرور حل کیجئے، سوالات کے جوابات دیجئے، پریکٹس کیجئے، پریکٹس کیجئے، انشاءاللہ روزانہ 10 منٹ ہی کریں گے آپ تو بہترین سیکھیں گے. تو پریکٹس کیجئے، اور اس سب میں کمپٹیشن کا جذبہ ہو کہ میں بہتر کروں گا، میں سب سے اچھا کروں گا، میں سب سے اچھا سیکھوں گا، سب سے اچھا پڑھاؤں گا. پڑھانے کے لیے سیکھیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اور سکھائے اس کو. دیکھیے آپ، شیطان اپنے ساز و سامان کے ساتھ لیس ہے، کیوں؟ اور بیدار اٹھ کھڑا ہوا ہے، کیوں؟ کہ آپ نے قرآن سیکھنا شروع کر دیا ہے. شیطان انگاروں پر لوٹ رہا ہوگا، لوٹ رہا ہوگا، شیطان انگاروں پر لوٹ رہا ہوگا کہ یہ کیا ہو گیا، کیوں آپ نے قرآن سیکھنا شروع کیا. پوری کوشش کرے گا کہ آپ کو روکے، اس لیے کہ اس نے اس ہم غیر عربوں کو، خاص کر میرا فوکس غیر عربوں کی طرف، اس وقت ہم لوگ تقریباً 100 کروڑ کے ہیں، 100 کروڑ کے قریب ہم غیر عرب، اس میں سے 99% کو قرآن سمجھ میں نہیں آتا. افسوس کی بات ہے، شرم سے ڈوب مرنے کی بات ہے. کیسے ہوا یہ؟ بہترین کامیاب ہوا ہے شیطان. آپ واپس آئیے اور واپس لانے کی کوشش کیجئے سب کو، اور کوشش کیجئے، اس لیے کہ فرشتے تیار ہیں، ان کے قلم بھی تیار ہیں، ادھر شیطان بھی تیار ہے. کیا آپ تیار ہیں؟ انشاءاللہ ناظرین کوشش کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، اس کے بعد حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو آور کورس انڈرسٹینڈ قرآن اینڈ صلاح دا ایزی وے. ایزی وے